हम करते हैं सवाल अमीर अहले सुन्नत से, देते हैं जवाब अमीर अहले सुन्नत। मुर्शिद का जवाब मीठा मीठा, मुर्शिद का जवाब प्यारा प्यारा प्यारा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम है, जो मुझ पर रोज़े जुमा दुरूद शरीफ पढ़ेगा मैं क़यामत के दिन उसकी शफ़ाअत करूँगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सिलसिला लेकर हाजिर खिदमत है जिसका नाम है मदनी मुन्नों के सवालात और अमीर सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया के जवाबात। आज के सिलसिले में भी हम आपको प्यारे प्यारे मदनी गुलदस्ते दिखाएंगे। किस अंदाज के गुलदस्ते हैं, आइए कुछ इमाद भाई की जानिब चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। और आपकी तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आपने मेरी तबीयत पूछी, अल्लाह ताला आपको इसकी बेहतर जज़ा अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। तो क्या तैयारी है, क्या क्या मदनी गुलदस्ते हैं? जैसे हमने अपने पिछले सिलसिलों में सरकार आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बयान करदा मदनी फूल, यानी आपने औलाद की क्या तरबियत करनी चाहिए, इसके लिए वालिदैन को जो मदनी फूल दिए, औलाद के हुकूक बयान किए और बहुत से हुकूक बयान किए। उसमें औलाद के सीखने सिखाने के ताल्लुक से जो हुकूक बयान किए वो मदनी फूल और अमीर अहले सुन्नत के मदनी गुलदस्ते, इस तरह हम लेकर चल रहे थे। तो हमने शुरू में बताया ज़बान खुलते ही क्या करना है, क्या आदाब सिखाने हैं, कुरान मजीद के ताल्लुक से भी बात हुई, कैसे उस्ताद साहब हों, कुरान शरीफ जब ख़त्म हो जाए तो तिलावत की ताकीद रखें। अब जो अगले मौजू आ रहे हैं ना, वो मैं कुछ आपको बयान करता हूँ और फिर उसमें क्या क्या मदनी गुलदस्ते वो बयान करेंगे। आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, अकायद इस्लाम और सुन्नत सिखाए कि लौहे सादा फितरत इस्लामी और कबूल हक पर मखलूक है। इस वक्त का बताया पत्थर की लकीर होगा। हमारे बच्चों की बहुत सी बेसिक तरबियत की जाती है, उसकी तालीम का बहुत ज़्यादा लिहाज रखा जाता है। तो यही तो वो एज है, ये लर्निंग स्टेज है। जब लर्निंग स्टेज है तो आपने क्या ख्याल रखा कि इसकी तालीम अच्छी होनी चाहिए, इसका फ्यूचर अच्छा होना चाहिए, तो इसकी मतलब आप समझे बेसिक मजबूत होनी चाहिए। तो हम उसकी एजुकेशन की तरफ जहाँ तवज्जो रखते हैं, तो यही वो एज है कि ये लर्निंग स्टेज है इसका, कि इसमें अकायद इस्लाम भी इसी एज में सिखाने। आगे भी फरमाते हैं, हुजूर अक़दस रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की महब्बत व ताज़ीम इनके दिलों में डाले कि असले ईमानो ऐने ईमान है। सुभान अल्लाह। तो एक तो इस्लामी अकायद, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की महब्बत डालना, और उसके अलावा आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह मजीद फरमाते हैं, हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम के आलो असहाबो औलिया ओ उलमा की महब्बत व अज़मत तालीम करे कि असले सुन्नत व ज़ेवरे ईमान बल्कि बाइसे बकाए ईमान है। यानी ईमान बाकी रखने के लिए कितनी अहम चीज़ है। तो अकायद इस्लाम के ताल्लुक से और दीगर चीज़ों के ताल्लुक से बच्चों की तरबियत होनी चाहिए। और हम मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए ये चीज़ लेकर आए हैं कि देखिए, आप मदनी मुज़ाकरों के अंदर अगर मदनी मुन्नों को, मदनी मुन्नियों को शामिल करेंगे तो ठीक है, आपको तो सीखने को मिलेगा, यानी इस्लामी दादी और इस्लामी नानी को भी सीखने को मिलेगा, इस्लामी दादा और नाना को भी सीखने को मिलेगा, इस्लामी भाइयों को भी सीखने को मिलेगा, इस्लामी बहनों को भी सीखने को मिलेगा, साथ साथ मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों की भी तरबियत होगी। तो अब हम आपको जो हम इस तरफ आए कि पहले कुछ आदाब हमने जो सिखाए, अब हम सिखाएंगे अकायदे इस्लामिया की तरफ। तो हमने जो पहले सिखाया था, ठीक है, आइए आपको उसकी कुछ झलकियां दिखाते हैं। माँ बाबा, मैं उनका पाँव चूमता हूँ, जब वो सो रहे होंगे या उठे होंगे, कैसे भी चूम लो। अम्मी तेरा उठना, मेरे को पाँव चूमने का दिल हो रहा है। ये उठा भी दो, आई उठा कर चूमेगा तो वहाँ फिर नींद में फिर जो करे करे।
آپ جب بیمار ہو جاتے ہیں تو آپ کے امی ابو اپنے ہاتھوں سے کھلاتے ہیں، یہ لو بیٹا کھا لو۔ کبھی آپ کے ابو بیمار ہیں تو آپ اپنے ہاتھوں سے کھلائیے، ابو میں آپ کے لیے دودھ لے کر۔ ماشاءاللہ۔ اب ہمیں جو بھی کام کرنا ہے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرنا ہے۔ جب ہم کسی کا اسٹیشنری باکس یا کلر وغیرہ دیکھتے ہیں تو ہمارا دل چاہتا ہے کہ یہ سب ہمارے پاس بھی ہو، ہم یہ سب کیسے حاصل کریں۔ ضرورت ہو تو حاصل کیجیے، ضرورت نہ ہو تو پھر امی ابو کو ضد کر کے پریشان نہ کیا جائے۔ ابو گاڑی چاہیے، ابو کہتے ہیں بیٹا بعد نہیں ابھی چاہیے۔ استاد کیسا ہونا چاہیے، اس کی اندر کیا کیا کوالٹیز ہونی چاہیے، جس کے سپرد آپ نے اپنا قیمتی خزانہ کر دیا ہے، یہ تو دیکھ لیجئے کہ وہ خود قرآن مجید فرقان حمید صحیح پڑھتا ہے یا نہیں۔ جی مات بھائی، پہلا کون سا مدنی گلدستہ سلسلے میں شامل کر رہے ہیں؟ دیکھیں سب سے پہلی چیز ہے کہ عقائد، اللہ تعالیٰ کی بارے میں ہمیں کیا عقیدہ رکھنا چاہیے، اور اس کے بارے میں دیکھیں بچے کی ایک سوچ ہوتی ہے، اس چھوٹی سی سوچ والے کے لیے پیارے پیارے مدنی پھول ہونے چاہیے، ٹھیک ہے، اور اس کے مطابق ترکیب ہونی چاہیے۔ تو ہم آپ کو اللہ تعالیٰ کے بارے میں کیا ایک سوچ ہونی چاہیے، بچے کو جو سوچ رکھنی چاہیے اس کی مثال کے مطابق۔ دیکھیں بچے کی سوچ کے مطابق ایک مثال دیں گے، آج یہاں بیج اس زمین میں ڈالیں گے، کل پھل بھی کھائیں گے۔ تو آئیے آپ کو ایک مدنی گلدستہ اس حوالے سے دکھاتے ہیں۔ میرا نام محمد علی اتاری ہے، میں موزمبیق کے شہر مپوتو سے عرض کر رہا ہوں۔ میرا باپا جان کی بارگاہ میں سوال ہے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے اللہ تعالیٰ ہے۔ ایک بڑھیا کا بھی حکایت بیان کی جاتی ہے کہ وہ چرخہ کاٹ رہی تھی تو کسی نے کہا بڑی بھی یہ دنیا کو کون چلا رہا ہے؟ اللہ چلا رہا ہے۔ تو اس نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، تو کیا یہ تو خود بخود چل رہی ہے دنیا۔ تو بڑھیا نے کہا کہ یہ چھوٹا سا چرخہ ہے، یہ میں نے ہاتھ روک لیا، نہیں چلتا۔ تو اس چرخے کو بھی چلانے والی کی ضرورت ہے، تو اس دنیا کو بھی چلانے والے کی ضرورت ہے، اور جو اس کو چلا رہا ہے وہ اللہ ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ جی تو پیارے پیارے مدنی منوں اور مدنی منیوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ کتنے پیارے انداز سے شیخ طریقت امیر علیہ سنت نے اپنے مدنی پھول ہمیں عطا فرمائے۔ تو یہ دنیا کا سارا نظام کون چلا رہا ہے؟ اللہ عز و جل، اور اللہ عز و جل کے حکم سے اس کے فرشتے یہ سارے کام کرتے ہیں۔ اب دیکھیں سورج روزانہ نکلتا ہے نا، اور غروب ہو جاتا ہے، یہ کون نکالتا ہے؟ اللہ عز و جل کے حکم سے جو ہے صبح ہوتی ہے، یہ کون نکالتا ہے؟ یہ فرشتے نکالتے ہیں، اور فرشتے اللہ عز و جل کے حکم سے یہ سارے کام کر رہے ہیں۔ اب اسی طرح صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، رات ہوتی ہے، تو یہ سارا نظام کون چلا رہا ہے؟ اب آسمان پہ نگاہ کرتے ہیں، آسمان پہ چاند بھی ہے، ستارے بھی ہیں، تو ان کو روشنی کون دے رہا ہے؟ ان سب کو روشنی اللہ عز و جل دے رہا ہے۔ زمین سے پودے نکلتے ہیں، پھول نکلتے ہیں، یہ ہوا چلتی ہے، یہ ہوا کون چلا رہا ہے؟ یہ اللہ عز و جل چلا رہا ہے۔ اب بارش برستی ہے تو یہ بارش کون برسا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ برسا رہا ہے۔ اور پھر ہم دعا کس سے کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے، دعا بھی تو اللہ تعالیٰ سے کرتے ہیں نا، یا اللہ بارش عطا فرما، یا اللہ ہوا چلا دے، ساری دعا کس سے کرتے ہیں؟ اب اللہ عز و جل سے کرتے ہیں۔ تو یہ سارا نظام اللہ عز و جل چلا رہا ہے، تو ہم دعائیں بھی اللہ عز و جل سے کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا خالق و مالک اور ساری دنیا کا نظام چلانے والا اللہ عز و جل ہے۔ وہ کہتے ہیں نا امیر السنت دامت برکاتہم العالیہ، تو ہی مالک بحر و بر ہے یا اللہ یا اللہ، تو ہی خالق جن و بشر ہے یا اللہ یا اللہ، رات نے جب سر اپنا چھپایا، چڑیوں نے یہ ذکر سنایا، نغمہ بار نسیم سحر ہے یا اللہ یا اللہ۔ تو اماد بھائی یہ بھی بڑا شاندار پیارا مدنی گلدستہ تھا، اور مزید کیا مدنی گلدستے ہیں؟ دیکھیں میں نے آپ کو کہا مدنی منوں کی ایک سوچ ہوتی ہے، ایک وہ اپنی سوچ کے مطابق سوال کرتے ہیں اور ان کو جواب دیے جاتے ہیں۔ اسی موضوع کا میں آپ کو ایک اور مدنی گلدستہ دکھاؤں گا۔ جی جی دکھائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام فاطمہ اتاریہ ہے، میرا تعلق باب المدینہ کراچی سے ہے۔ میرے پیارے پیارے مرشد، آپ اس جملے کا معنی بتا دیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خالق و معبود ہے، اور آپ میرے لیے دعا کیجیے گا کہ میں حافظہ بن جاؤں اور دعوت اسلامی کا خوب کام کروں۔ سبحان اللہ، اللہ آپ کو باعمل علیمہ اور باعمل حافظہ بنائے۔
اللہ ہمارا خالق و معبود ہے. خالق منے بنانے والا، پیدا کرنے والا. معبود منے جس کی عبادت کی جائے. تو اللہ تعالی ہمارا بنانے والا ہے، ہمیں پیدا کرنے والا ہے، اور اللہ تعالی وہ ہے جس کی عبادت کی جائے، عبادت کے لائق ہے. اور یہ بس ایک ہی اللہ ہے جو عبادت کے لائق ہے نا. دوسرا کوئی اللہ ہی نہیں ہے، کوئی معبود ہی نہیں ہے، صرف ایک اللہ ہے، اور وہی عبادت کے لائق ہے، اسی کی عبادت کی جائے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. تو پیارے پیارے مدنی منوں اور مدنی چینل کے ناظرین، خالق کے معنی بنانے والا اور معبود کے معنی جس کی عبادت کی جائے. تو ہمارا خالق کون ہے؟ اللہ عز و جل. اور ہم کس کی عبادت کرتے ہیں؟ اللہ عز و جل کی عبادت کرتے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ جو مدنی منی تھی، چھوٹی سی پیاری سی، اس نے امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ سے سوال بھی کیا اور اپنے لیے دعا کے لیے بھی کہا. ماشاءاللہ. تو جو ہمارے بزرگ ہوں ہم ان سے بات چیت بھی کریں، سوال بھی کریں، اور ساتھ ساتھ اپنے لیے دعا کا بھی کہیں. اور امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ ہمارے بزرگ ہیں، ہمارے پیر و مرشد ہیں، اور ہمارے بڑے ہیں. یہ ہمیں کتنی پیاری پیاری باتیں بتاتے ہیں، کتنی اچھی اچھی باتیں بتاتے ہیں. تو ان سے دعا کا بھی کہنا چاہیے اور ان کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے. اور شیخ طریقت امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ کو دعائے بے حساب مغفرت یہ بہت پسند ہے. تو مجھے مدنی چینل کے ناظرین جو ملاحظہ فرما رہے ہیں اور جو پیارے پیارے مدنی منع ہیں، مدنی منیاں ہیں، آپ امیر علیہ سنت کے لیے دعا کرا کریں. اب دیکھیں امیر علیہ سنت کو اس طرح دعا کریں، یا اللہ امیر علیہ سنت کو لمبی عمر عافیت کے ساتھ عطا فرما. تو اپنی پیاری پیاری دعاؤں میں امیر علیہ سنت کو بھی یاد رکھیں اور ہمیں بھی یاد رکھیں. عماد بھائی، یہ تو بڑا ہی پیارا مدنی گلدستہ تھا جو کہ مدنی منوں اور مدنی منیوں نے ملاحظہ فرمایا. اب کس جانب بڑھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں، مدنی منوں کے سامنے ہوتے طرح طرح کی باتیں، یہ بھی دے وہ بھی دے. ہمارے ہاں بولے جاتے ہیں عجیب و غریب قسم کے جملے بھی. تو اب بچے جو ہے وہ تو بہت جلدی کیچ کرتے ہیں. اب کیچ کرتے ہیں تو پھر وہ پوچھتے بھی ہیں یہ کہنا کیسا ہے، یہ چیز کیا ہے، فلاں چیز کیا ہے. آئیے آپ کو اسی طرح کا ایک مدنی گلدستہ دکھاتے ہیں. جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بابا جان، میں اناؤ سے بول رہا ہوں. میرا نام کاشان اختاری ہے. حضرت المدینہ فیضان کنز ایمان کا طالب علم ہوں. پیارے بابا جان، کیا ہم بچے اس طرح دعا کر سکتے ہیں؟ اللہ میاں بارش دے، 100 برس کی نانی دے. اللہ تعالیٰ کو میاں کہنے سے سرکار اعلیٰ حضرت نے منع فرمایا. اس کے بالکل واضح معنی تو یہ کہ ایک سب جانتے ہوتے ہیں جنرلی میاں بیوی ہے نا. تو میاں یعنی شوہر. تو ایسا لفظ اللہ تعالیٰ کی شان میں استعمال نہیں کرنا چاہیے جس کے معنی ایسے بنتے ہوں جو اللہ کے شایان شان نہ ہو. کہ اللہ تعالیٰ شوہریت سے پاک ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے نہ کسی کا باپ ہے. اللہ تعالیٰ کی وحدانیت مرحبا، یعنی کہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ وہ ایسا ایک ہے. قل هو اللہ احد کی تفسیر پڑھیں تو ایمان تازہ ہو جائے گا آپ کا انشاءاللہ. تو بہرحال یہ کہ ایک تو یہ محاورہ جو ہے لفظ میاں نہ بولا جائے، اللہ پاک بارش دے، یہ کہے اللہ تعالیٰ بارش دے، یا اللہ بارش دے. پاکستان میں بھی باب المدینہ حیدرآباد میں بھی یہ نعرے بچوں کے ہوتے ہیں اس طرح کے. اچھا، 100 برس کی نانی دے. اب یہ ہو سکتا ہے دعا ہو کہ میری نانی 100 برس تک جی ہے. وہ اچانک 100 برس کی نانی تو مل نہیں سکتی نا، یہ تو طے ہے. اچانک 100 برس کی نانی کیسے ملے گی؟ نانی ہوگی تو جیتے جیتے 100 برس کی ہو جائے گی. تو شاید یہ مراد ہو. یوں محاورہ ہو نا، یا اللہ بارش کا پانی دے، 100 برس کی نانی دے. اگر مذاق کرتے ہیں تو نہیں ہونا چاہیے، دعا کرتے ہیں تو صحیح ہے مراد. جبکہ یہ لیں کہ میری نانی 100 برس تک جیے، لمبی عمر ہو اس کی. 100 سے بھی مراد یہ 100 نہیں ہے، لمبی عمر ہو. مگر سر اب وہ ہے بچوں کا ایک، البتہ 100 برس کی عمر بغیر عافیت کے بھی رسک ہے کہ وہ اگر یہ دعا قبول ہوتی ہے تو بیچاری کھاٹ پہ پڑی رہے، بستر پہ پڑی رہے، وہ تکلیف اٹھائے، دوسروں کی محتاجی ہو، تو یہ بھی نہیں ٹھیک ہے نا. امن و عافیت. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل وصلی اللہ تعالی
अलैहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। जी प्यारे प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों, मदनी गुलदस्ता मुलाहिदा फरमाया। गौर कर लें, कहीं आप तो इस किस्म के नारे नहीं लगाते, इस किस्म की बातें तो नहीं करते, शायद आपने कहीं से सुना हो, चलें आप नहीं करते तो उन तक ये पैगाम पहुँचाएँ कि इस किस्म के जुमले नहीं कहना चाहिए। अल्लाह के साथ जो है मियाँ का लफ्ज़ नहीं लगाना चाहिए। हो सकता है आपने कहीं लिखा हुआ देखा हो तो वो भी गलत है, मियाँ का लफ्ज़ नहीं होना चाहिए। या हो सकता है ये जो घर के बड़े हैं, दादा दादी नाना नानी, ये बोलते हों तो नाना नानी दादा दादी आपने भी सुना कि मियाँ का लफ्ज़ नहीं बोलना चाहिए। अब यह है कि बच्चों की तरबियत हो रही है, ये फिर आगे बताएंगे तो ये कहीं तो रुके मियाँ। तो आज से इस पे ब्रेक, यानी सारे मियाँ को भी चाहिए कि वो मियाँ बोलना छोड़ जी दे। जो बड़े इस्लामी भाई हैं, इस्लामी बहनें हैं या दादा दादी नाना नानी हैं, तो अगर आपने भी यकीनन ये कहीं ना कहीं सुना होगा तो ये कहीं ना कहीं तो जाके रुकेगा ना। तो आज ही क्यों नहीं रुक जाए। और जैसे कि अमीरुल सुन्नत ने फरमाया कि अल्लाह ताला को इस अंदाज से नहीं पुकारना चाहिए। अब हम क्या जुमले बोलें, मियाँ का लफ्ज़ ना लगाइए, क्या कहिए, अल्लाह अज़्ज़ा वजल, माशाअल्लाह, अल्लाह ताला, माशाअल्लाह, अल्लाह करीम, इस किस्म के जुमले अल्लाह ताला के नाम के साथ जो है बोले जाएं। अब ये जो है कोई ये बोल रहा है कोई वो बोल रहा है, तो इस किस्म की बातों में नहीं आना है। अब जैसे हमारी रहनुमाई की जा रही है, अमीर सुन्नत के मदनी मुज़ाकिरे देखते रहिए, मदनी चैनल देखते रहिए। अब जैसे जैसे हमारे इल्म में आता रहे हम उस अंदाज से जो है चलने की कोशिश करें। यानी जैसा अमीर अहले सुन्नत हमें बोल रहे हैं बोलने का, हम वैसा बोल रहे हैं। जी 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 जी। और ये है कि जो अब नारा लगा रहे हैं कि अब क्या कहना है, या अल्लाह बारिश दे, जैसे कि अमीर और सुन्नत फरमाया, अगर बारिश मांगनी है तो इस तरह मांगे, अल्लाह या अल्लाह बारिश दे, अल्लाह मियाँ बारिश दे, मियाँ का लफ्ज़ नहीं बोलना है, ठीक है। और इसी तरह 100 बरस की नानी दे। अब लंबी उम्र में मांग रहे हैं नानी के लिए, तो नानी की भी मांगे, नाना की भी मांगे, दादी की भी मांगे और दादा की मांगे, लेकिन लंबी उम्र के साथ साथ आफियत वाली जिंदगी मांगे। माशाअल्लाह। जैसे अमीर ने तरबियत फरमाई कि लंबी उम्र होती है तो बेचारे बीमार हो जाते हैं। और अगर आप देख रहे हैं कि छोटे छोटे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों, आपकी दादी बीमार हैं या आपके दादा बीमार हैं, तो अदब से जाइए इनके पास। आपका एक प्यारा सा अंदाज़ होना चाहिए, मीठा सा अंदाज़ होना चाहिए। आप इनसे हाथ मिलाइए, इनके हाथ चूमें और इनके साथ बैठें। इनके जो काम काज हैं आप नहीं करेंगे तो कौन करेगा, तो इनकी देखभाल कीजिए और इनसे दुआएं हासिल कीजिए। जी माद भाई माशाअल्लाह ज़वजल, ये तो हमें पता चला कि अल्लाह ताला को अल्लाह मियाँ नहीं कहना चाहिए। और 100 बरस की नानी जो इस किस्म का मुहावरा था, इससे भी हमारे मदनी मुन्नों की यकीनन इस्लाह हुई होगी। मजीद क्या है, आइए देखते हैं। जी। My name is Shahzev Shwed from Sydney, Australia. Does Allah Azza wa Jal watch us every time? क्या अल्लाह हमें हर वक्त देख रहा है? बेशक, ला रैब, नो डाउट, अल्लाह ताला एनी टाइम हमें देख रहा है। ये अगर तसव्वुर हमारा बन जाएगा, ये सोच बन जाएगी, तो हमें गुनाहों से बचने में बड़ी मदद मिलेगी। अल्लाह करे कि हमारा ये ज़हन बन जाए। वल्लाहु ताला अअलम व रसूलुहु अअलम, अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। तो प्यारे प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने मुलाहिदा फरमाया कितने प्यारे अंदाज में अमीर और सुन्नत ने जो है हमारी इस्लाह करने की कोशिश की। और ये जुमला कितना प्यारा है कि हमें अल्लाह देख रहा है, कि अल्लाह देख रहा है। हम कोई काम काज करने जाते हैं, अभी जुमला है कि अल्लाह देख रहा है, ये बात है, हक है, सच है, लेकिन हम भूल जाते हैं। अब कोई गुनाह की जानिब बढ़ता है या कोई बुरा काम कर रहा होता है तो ये बात जहन से निकल जाती है कि अल्लाह देख रहा है। तो याद रखने के लिए आप जगह जगह जो है ये भी लिख सकते हैं कि अल्लाह देख रहा है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल देख रहा है। अमीर और सुन्नत दामद बरकातुहुम आलिया की सीरत में ये बात भी मिलती है कि आपने जगह जगह है ना अल मौत अल मौत अल मौत लिखा हुआ है कि मौत जो है पेश नज़र रहे। जिसको पता है कि मरना है और उसकी बार बार तवज्जो जारी है तो वो झूठ बोलेगा तो उसको फ़ौरन याद आ जाएगा अल मौत, मरना है। अब कोई बुरा काम करने का जी चाह रहा है लेकिन याद आ गया अल मौत, अल्लाह देख रहा है, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह ने चाहा तो उस बुरे काम से, उस बुरी नीयत से, उस बुरे इरादे से हिफाजत हो जाएगी। यहाँ ये भी है कि अमीर और सुन्नत ने मकतबतुल मदीना पर ये स्टिकर भी मिलता है, अल्लाह देख रहा है। तो मदनी चैनल के नाज़रीन ये जगह जगह आप ये भी लिख सकते हैं कि अल मौत, अल्लाह अज़्ज़ा वजल देख रहा है। और मकतबतुल मदीना ने एक स्टिकर भी निकाला है जिस पे लिखा हुआ है यही जुमला कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल देख रहा है। तो अमीर सुन्नत दामद बरकातुहुम आलिया का क्या अंदाज़ है, आपने किन किन चीज़ों पर
الموت الموت لکھا ہوا ہے. آئیے مناظر ملاحظہ کرتے ہیں. مدنی چینل کے ناظرین، ہمیں یہ مرشد کی ادا کو ادا کرنی چاہیے اور اپنی چیزوں پر جو ہے الموت اللہ عز و جل دیکھ رہا ہے یہ لکھ لینا چاہیے. جب یہ ذہن بنے گا اللہ عز و جل دیکھ رہا ہے اور مرنا ہے، ایک دن مرنا ہے، آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے، آخر موت ہے. تو یہ مدنی گلدستے آپ نے ملاحظہ فرمائے. جی ماد بھائی، اب کیا مدنی پھول ہیں آپ کے؟ تو بہرحال ان کو اگر آپ مدنی چینل کے ناظرین کو ایسے مدنی گلدستے مناظر دکھائیں اور جس کے ذریعے کہ کس انداز سے ہمیں سنت لکھ رہے ہوتے ہیں، کہاں لکھتے ہیں، اور اس سے بہت سی عبرت بھی حاصل ہوتی ہے. ہمارے مدنی منع بھی عبرت حاصل کریں. اور اگلے سلسلے میں تو بہت دلچسپ چیز ہوگی. ہمارے سلسلے کا وقت ختم ہو رہا ہے. اگلے سلسلے کا موضوع بہت کچھ سیکھنے کا اس سے موقع ملے گا انشاءاللہ عز و جل. غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی، فیضان مدنی مذاکرہ جاری رہے گا انشاءاللہ عز و جل. اللہ عز و جل ہمارے اس آج کے سلسلے کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے اور جس انداز سے شیخ طریقت امیر السنت چاہتے ہیں اس انداز سے ہمیں سلسلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ہم کرتے ہیں سوال امیر اہل سنت سے، دیتے ہیں جواب امیر اہل سنت مرشد کا جواب.